اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، زرداری کی گرفتاری، بلاول بھٹو کا دبنگ رد عمل۔ زرداری کی گرفتاری، بلاول بھٹو کا دبنگ اعلان۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے آصف علی زرداری کی گرفتاری کے بعد کارکنان کے لیے پیغام جاری کر دیا اور کارکنان سے پرامن رہنے کی اپیل کی ہے۔ اپنے پیغام میں بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ کارکن مشتعل نہ ہوں، ہم نے ہمیشہ عدالتوں میں اپنی بے گناہی ثابت کی۔ واضح ہے کہ نیب ٹیم زرداری ہاؤس کے لان میں موجود ہے، تاہم ٹیم کو کمروں کے اندر جانے نہیں دیا جا رہا۔ ادھر زرداری ہاؤس کے باہر پولیس کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی، جبکہ پولیس اہلکار زرداری ہاؤس کے اندر داخل ہو گئے، جس کے بعد آصف علی زرداری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس حوالے میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔